मदीना मुनव्वरा में अल्लाह पाक हर मुसलमान को ज़ियारत नसीब फरमाए। ईसाई जासूस आया और कहने लगा तुम्हारे बादशाह का महल कहाँ है? उन्होंने कहा ये तेरे पीछे है ना जिसकी छत नहीं ये। उन्होंने कहा मजाक ना करो, तुम्हारे बादशाह का महल पूछ रहा हूँ कि हमारे यहाँ बादशाह नहीं होता, खलीफा होता है। कि चलो खलीफा सही, पर उसकी बिल्डिंग तो बताओ कहाँ है? उन्होंने कहा ये बगैर छपा हुआ पड़ा, जरा से कोने पे खजूर की टहनियां रखी है। मैंने कहा यार कमाल हो गया, मैं पूछ रहा हूं तुम्हारा हुक्मरान जहां रहता है वो जगह बताओ। मैंने कहा हमारा हुक्मरान इसी में रहता है, झूठ नहीं बोलना करते हम। गया उसमें, वहां कुछ भी नहीं। उसने कहा भाई वो गया कहाँ है? अगर जी अपने घर के खर्चे के लिए लकड़ियां चुनने गया है। 22 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान, नबी का ससुर, हफ्सा का अब्बा, फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने घर के खर्चे के लिए लकड़ियां चुनने के लिए खुद बाहर तशरीफ ले गए। सुभान अल्लाह। उसने कहा किस तरफ को गए कि ये रास्ता गया, चल दिया। कुछ मंजिल तय करने के बाद एक दरख्त आया और जाके क्या देखता है कि फारूक आजम सबकैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सो रहे हैं आराम से छांव में, पास कोई नहीं, बॉडीगार्ड कोई नहीं, हिफाजती दस्ता कोई नहीं, सरकारी गैर सरकारी नीम सरकारी कोई भी नहीं, अकेले सो रहे हैं। ईसाई ने सोचा मेरा काम बन गया, इसे खत्म कर दूं, कोई भी देखने वाला नहीं। तलवार निकाली, कत्ल के इरादे से तलवार का वार करना चाहा, सिरहाने की तरफ से शेर बब्बर उठा। अब फारूक आजम तो सो रहे थे, कहने लगा आए मर गया, आए मर गया, आए मर गया। फारूक आजम उठे, क्या बात है, क्या बात है? ये शेर खा रहा है, शेर बचाओ बचाओ मैं मर गया। उसने कहा बात क्या हुई? कि जी मैं मदीने आया था, आपका पता किया, आपको यहाँ देखकर मैं आपकी ज़ियारत करने लगा, शेर मुझे खाने लगा। फरमाया कोई मेल तो खाती नहीं बात। फारूक आजम परे को हो गए, वो शेर जो खुदा ने अपनी कुदरत से इसी वक्त पैदा किया वो फिर नजदीक आया। उन्होंने कहा बताऊंगा बताऊंगा बताऊंगा, जरा जरा इसे हटाओ भी बताता हूं। फिर फारूक आ गए, फिर वही बकवास कर दी कि मैं ज़ियारत करने लगा, शेर मुझे खाने लगा। फारूक आजम ने फरमाया जा फिर तुझे खावेगा, सच तो बोलता नहीं। कहने लगा जी असल मेरा इरादा यूं था कि मैं आपको खत्म करना चाहता था। फरमाया तुझे मालूम नहीं मैं खुदा की जमीन पे इंसाफ करता हूं, अल्लाह की जमीन पे अदल करता हूं, खुदा के कहर से डरता हूं, उसके गज़ब से डरता हूं कल क़यामत में मुझसे बाद पुरस ना हो, वो मेरी हिफाजत खुद करे या शेरों से कराए उसकी मर्ज़ी। तो फारूक आज़म वो है कि जंगल में सोए तो शेर हिफाजत करे और क़यामत तक की नींद सोए तो काली कमली वाले खुद हिफाजत करें। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इंसान थे, हर इंसान का खमीर 4 चीजों से तरकीब दिया गया, आग पानी हवा और मिट्टी, 4 चीजों से इंसान बना। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की 4 चीजों ने गुलामी की। आप तशरीफ फरमा है, जमीन में जलजला आया, बोचाल आया, कोड़ा मारा जमीन पर, हिलती है, मैं तुझ पर इंसाफ करता हूं फिर हिलती क्यों है? तारीख शाहिद है कि जमीन का जलजला बंद हो गया। गोया जमीन ने भी ये साबित कर दिया और अल्लाह के नबी के तमाम चीजों के हुक्मों को जारी करने वाले मैं तुझसे डरती हूं। जमीन शर्मा गई, तू नहीं शर्माया, ठहर गई जमीन। फारूक आज़म के पास इत्तला आई कि फलां दरिया जो है जब तक उसमें एक लड़की को हारो श्रृंगार करके ना डाल दें उस वक्त तक वो चलता नहीं। एक लड़की की भेंट दी जाती है फिर वो दरिया चलता है। तो आपने खत लिखा दरिया को, ओ दरिया अगर तू खुदा के हुक्म से बहता है तो बहता रहे, और अगर इन कामों शिर्क विर्क से बहता है तो हमें तेरी कोई जरूरत नहीं। मैं हुक्म देता हूं कि तू बहता रहे वरना खुश्क हो जा अगर तू खुदा के हुक्म से नहीं बहता। तारीख शाहिद है कि दरिया की जमीन ने ऐसी गुलामी की पानी ने, कयामत तो आ जाएगी, आज तक उस नीचे की सतह के पानी ने सूरज का मुंह नहीं देखा। आतिशफिशा पहाड़ से लावा निकला, लोग आए, बस्तियां जल रही हैं जी, लोग भाग रहे हैं, आग बढ़ रही है आगे आगे। फारूक आज़म ने ये नहीं फरमाया ठहरो चौकी में फोन करूंगा वहां से बंदे ले जाना, ये नहीं आपने फरमाया
خون کرتا ہوں. سبحان اللہ سبحان پچھلے دنوں باولپور میں آگ لگ گئی, ماشاء اللہ. فائر بریگیڈ کو دھکا دے کے لائے, سارے دھکا سٹارٹ ہو رہے ہیں اب تو بھائی. الٹا 2 آدمی اس کے نیچے کچھ لے گئے, دھکا جو دیا. بھلا جب فائر بریگیڈ دھکا سٹارٹ ہو پھر آگ کیسے بجھے؟ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چادر اتار کے دے دی, فرمایا جاؤ یہ چادر لے کے جاؤ, آگ جدھر سے آ رہی ہے آگے یہ چادر کر دو اور بتا دو امیر المومنین خلیفۃ المسلمین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اوڑی ہوئی چادر ہے, ان کی بھیجی ہوئی چادر ہے. تاریخ شاہد ہے, چادر کو دیکھ کر آگ واپس ہوئی, لوگوں نے دیکھی, ہزاروں نے دیکھی, لاکھوں نے دیکھی, پہاڑ میں واپس داخل ہو گئی. آگ نے غلامی کی. 300 میل کا سفر ہے, ایک غزوے کا موقع ہے, ایک جنگ کا. صحابہ کرام جنگ کے لیے گئے ہوئے ہیں, محاصرے میں آنے کو ہیں, دشمن داؤ لگا رہا ہے. یہ منبر رسول پہ بیٹھ کر خطبہ پڑھ رہے ہیں, یہاں سے آواز دی, آ لوگوں سنبھل جاؤ, اس طرف سے جاؤ, اس طرف سے نہ جاؤ. صحابہ کہتے ہیں ہمیں ایسی آواز آئی جیسے ہمارے پاس کھڑے ہو کر آواز دی ہو. 300 میل ہوا نے غلامی کی, فاروق اعظم کی آواز کی. آگ غلامی کرتی رہی, پانی نے غلامی کی, مٹی نے غلامی کی, ہوا نے غلامی کی. جب ساری چیزیں غلام ہیں تو بھی غلام بن جا, کامیاب ہو جائے گا. تو بھی غلام بن جا. اور وہ انصاف کیا. دنیا کی تاریخ شرمندہ ہے مقابلے میں عدل پیش کرنے سے. بڑا زبردست عدل و انصاف قائم کیا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے. اور سارا مدینہ موجود تھا, بھوک لگتی تھی اور وہ گھاس کا آٹا کھا کر آپ کو تکلیف ہوتی تھی. فرمایا جب تک سارے مدینے کو میدے کی آٹی روٹی نہ ملے اس وقت تک تجھے یہ گھاس کھانا پڑے گا. علماء کرام نے لکھا ہے ایک ایک وقت میں فاروق اعظم کے لباس میں 12 پیون تھے. اور پھر خدا بند کریم نے اتنا پسند فرمایا, 17 مقام ایسے ہیں جو خدا نے عرش پہ چاہا, فاروق نے وہی فرش پہ چاہا. اللہ میاں نے فاروق اعظم کی رائے کی موافقت کی. پردے کا مسئلہ, مقام ابراہیم پہ نماز پڑھنے کا مسئلہ, بدر کے قیدیوں کا مسئلہ, اسی طرح سے اللہ میاں نے فاروق اعظم کی عظمت لوگوں کو بتلائی کہ اے لوگوں میں فاروق کی موافقت عرش پہ بیٹھ کے کرتا ہوں, تم ان کے پاس رہ کر نہیں موافقت کر سکتے. آپ حضرات کے سامنے تفصیلاً صحابہ کرام کا مقام سمجھایا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ کریم مجھے بھی توفیق عطا فرمائے کہ میں بھی نبی کے جانثاروں کی کوئی تعریف کر سکوں. کیا کہنا, سبحان اللہ سبحان اور اس سے اللہ، غرض سبحان اللہ ماشاءاللہ. اس سے بڑھ کر کیا بدقسمتی ہوگی کہ بیٹے کو ہر دن صبح کو بتلاؤ کہ بیٹا یہ تیرا باپ ہے. ہر روز جب اذان ہو تو بلاؤ, کھڑے ہو کر کے بتلاؤ کہ بیٹا یہ تیری اماں ہے, یہ تیرا ابا ہے, یہ تیری بیوی. روزانہ لکھ لکھ کر کاغذ پہنچاؤ. مسلمان کو یہ بتلایا جائے کہ مقام صحابیت کتنا اونچا ہے. جس کو صحابہ کرام کے مقام پر یقین نہیں وہ مسلمان نہیں. قطع نظر اس کے کہ ان کے جو فضائل ہیں, ان کے جو مناقب ہیں, قرآن کریم نے ذکر فرمائے, یا حدیث پاک میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے, وہ تو ایک الگ بات ہے. دنیاوی طور پر بھی پاکستان میں الاٹمنٹیں ہوئیں, جس نے ایک کمرہ کسی کو الاٹ کرا دیا ساری عمر احسان مند ہے اس کا. پلے کیا تھا, یہ تو فلاں صاحب کی مہربانی ہوئی, انہوں نے الاٹ کرا دیا تھا. ارے ایک کمرہ تجھے دلوا دے تو اس کا احسان مند, اور جنہوں نے کابل سے لے کر طرابلس تک کا علاقہ فتح کر کے تمہیں حکمرانی عطا کی, ان کا کوئی مقام نہیں. نعرہ تکبیر. میں یہ کہوں گا کہ مشرق سے لے کر مغرب تک, شمال سے لے کر جنوب تک
جتنے مسلمان حکمراں ہیں یہ تمام کے تمام تخت اور شہنشاہی فاروق اعظم کی جوتیوں کا صدقہ ہے. اگر وہ لوگ محنت نہ کرتے اور قربانیاں نہ دیتے تو تم تو ہمیشہ سے غلام تھے اور غلام رہتے. اور ایک اور تجربہ کرو، جس نے اپنے بڑوں کی بے عزتی کی پھر اللہ میاں بھی بڑوں کے ساتھ ہو جاتا ہے. چھوٹی سی زندگی میں ہم نے یہ تجربہ کیا، جس نے صحابہ کرام کی مخالفت کی، اناد کیا، دشمنی مول لی، خدا کی قسم خدا کی زمین نے جواب دے دیا کہ میرے یہاں تیرے لیے کوئی جگہ نہیں. ہم نے ایسے لوگ بھی دیکھے زمین تنگ ہو گئی، حکمران کے لیے تنگ ہو گئی، فقیروں کے لیے نہیں. فقیروں کے لیے تو ساری زمین کھل لی ہے. اب تم جتنے سرکاری ملازم ہو چھٹی لوگے، درخواست دو گے، بیمار بنو گے، سرٹیفکیٹ پیش کرو گے، یاروں کی موج ہے، جدھر جائے چلے جائے. اس لیے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے سوا کسی کے ملازم نہیں. ہم اگر سپاہی ہیں تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے، ہم رضاکار ہیں سرکار مدینہ کے، ہم غلام ہیں آقا دو عالم کے، اور ہم جانثار ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے. ارے حضور کے مقام کو تو کیا سمجھے گا جب حضور کے وزیروں کی اور چاروں طرف جانثاروں کی برائی کرتا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مکہ مکرمہ میں 13 سال مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارے. کیا کہنا، سبحان اللہ سبحان اللہ. میں تو حیران تھا، شیروانی صاحب قرارداد پیش کر رہے تھے کہ صحابہ کرام کے ناموں کی بھی چھٹی کرو. میرا تجربہ 35 برس کا یہ ہے کہ جتنے مریں گے، جتنے پیدا ہوں گے، سارے سال کی چھٹی بے شک ہو جائے لیکن صحابہ کرام کی چھٹی نہیں کرنی. ویسے کسی حکومت کو مستقل چھٹی مل جائے تو اور بات ہے. مستقل چھٹی بے شک لے لے لیکن صحابہ کرام کے نام کی چھٹی نہیں کرنی. آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ کی گلیوں میں پتھر لگے. یہ جتنے جھنگ شہر کے لوگ، ارد گرد کے لوگ بیٹھے ہیں، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارتے تھے مکے والے، تم وہاں پہ تھے؟ تمہارے باپ دادا، ان کے باپ دادا، چلے جاؤ اوپر کو گاجر مولی کی طرح، ان سے بڑے تھے، اور اگر ہوتے تو پتھر ہی مارتے. ہاں اس زمانہ میں آقا کا ساتھ دینا کوئی مذاق نہ تھا. جس نے ساتھ دیا اس کی قبر سے جا کے پوچھ تیری جان کو کیا بنی تھی. تو 1400 سال کے بعد کلمہ دروازے پہ تجھے پڑا ہوا مل گیا، تو کیا محبت کرے گا، تو کیا عشق اپنائے گا، تو کیا جانثاری کرے گا. تو حضور کے ان جانثاروں کی قدر نہیں کرتا جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں طرف کھڑے ہو کر پتھر کھائے. تم نے کب ساتھ دیا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ مال قربان کیا تب انہوں نے، جان قربان کی تب انہوں نے، آل قربان کی تب انہوں نے، سب کچھ تو انہوں نے کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شادیاں انہوں نے کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ولیمے انہوں نے کیے. اور خدا کی قسم جس دلہا کے برات کے صحابہ براتی بنے ہو، تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شادیوں کی خوشی نہیں مناتے؟ تمہارے یہاں کوئی شادی کرنے آئے، کسی براتی کو محلے کا آدمی کوئی کچھ کہہ دی تو بڑی منتیں کرتا ہے، یار براتی ہے، پردیس کا آیا ہوا ہے، میں معافی مانگتا ہوں اس کی طرف سے. تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے براتیوں کو بھونکتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ سبحان اللہ. تیرے دروازے پہ اگر کوئی گورنر، کمشنر، ڈی سی، اے سی، چھوٹا بڑا ذمہ دار سرمایہ دار اگر شادی کے لیے آ جائے، تم بڑی خوشی مناؤ. اور خدا کی قسم اس گھر کے مقدر کو تم کیا کہو گے جس گھر پہ امام الانبیاء دلہا بن کر آئے؟ تیری لڑکی اگر کسی بڑے آدمی کے یہاں چلی جائے تو مچھوں کو وٹ دیتا پھرے، اور صدیق وہ ہے جس کی لڑکی سرکار مدینہ کے گھر میں موجود ہے. اور تو دے گا کوٹھی دیکھ کر، تو دے گا بنگلہ دیکھ کر، تو دے گا مربع ٹیوب ویل دیکھ کر، تو دے گا کار موٹر دیکھ کر، تو دے گا عہدہ دیکھ کر، تو دے گا کپڑے دیکھ کر، تو دے گا شکل و صورت دیکھ کر. سرکار
सरकार मदीना, सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 53 साल है। घर में 2 घरवालियां मौजूद है, 4 जवान बेटियां मौजूद है। 53 साल की उम्र मुबारक हो, 2 घरवालियां मौजूद हो, 4 जवान बेटियां बैठी हो, एक बीवी इंतकाल कर चुकी हो। ऐसे वक्त में सिद्दीक के सिवा कौन हो सकता है 6 साल की लख्त जिगर उठाकर इमामुल अंबिया की झोली में डाल। आल कुर्बान कर दी सिद्दीक अकबर ने। वो इंसान न था, वो ये नहीं सोच जानता था कि मैं उस घर में दे रहा हूं। सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है कि 2-2 महीने चूल्हे में आग नहीं जलती थी। सिद्दीक अकबर ने ये ना सोचा, जिसके सामने हर वक्त का मंजर था कि मैं उस घर में अपनी बच्ची को दे रहा हूं। आयशा सिद्दीका फरमाती है कि महीनों एक खजूर का दाना और एक पानी का प्याला मिलता रहा, और उसकी भी कदर तब हुई जब वो भी ना मिला। और बात सहाबा वो है, अगर तेरी रिश्तेदारी गवर्नर से हो जाए, मेरे ख्याल में खुशी का मारा फट जाएगा बीच में। वजीरों से रिश्तेदारी हो जाए तो हार्ट फेल ही हो जाएगा। मैंने उनको छेड़ के बहावे। तेरी रिश्तेदारी अगर गवर्नरों, वजीरों, सफीरों, अमीरों, जिम्मेदारों, आड़तियों, ताजरों से हो जाए तो तू बड़ा आदमी बन जाए। और वो कितने बड़े मुकद्दर वाले होंगे जो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पे हुजूर की लड़कियों से शादियां करने के लिए दुल्हा बनकर आए। और बात वो है कि खानदान नबुव्वत के घर में, काली कमली वाले के घर में एक दफा नहीं 2 मरतबा दुल्हा बनकर आया। तेरा निकाह काजी पढ़ाए, तेरा निकाह मुफ्ती पढ़ाए, तेरा निकाह खतीब पढ़ाए, तेरा निकाह इमाम पढ़ाए, चाहे तू पैसे दे या ना दे, सबके निकाह यहां पढ़े जाएंगे। नबी के दामादों में एक ऐसा है जिसका निकाह आसमानों में हुआ। और मैं कहता हूं उस्मान को ना छेड़ना, वरना खुदा पे बात आएगी। काजी खुद खुदा है। जिन्होंने धन, दौलत, माल, आल सब का सब कुर्बान कर दिया हो, उनकी शान में लब कुशाई, गुस्ताखी, बेअदबी क्यों? बेवासा माल समझा है। ऐसा ना करो, बाद आओ। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के यार वो वफादार हैं, दुनिया के अंदर कोई माई का लाल ये साबित नहीं कर सका कि निगाह नबुव्वत ने जिसको रंग दिया उसने हुजूर का दामन छोड़ा। कट गए, शहीद हो गए, टुकड़े तो हो गए, मगर हुजूर का दामन न छोड़ा। रिवायत में एक वाकया आता है, तवज्जो करना। सैयदना अबू हुरैरा सब कह दो रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक जंग में, मैदान जिहाद में, मैंने एक शख्स को देखा कि सर से पांव तक जख्मी है, 70-80 के करीब जख्म है, और वो जमीन पर रेंग रहा है, कूनियों के बल आगे को बढ़ रहा है मैदान जिहाद की तरफ। तमाम बदन जख्मी, सर जख्मी, पैर जख्मी, सारा बदन कटा हुआ है, और वो कूलियों के बल और अपनी ठोड़ी के बल आगे को सरक रहा है। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं, मैंने पूछा हो अल्लाह वाले, अब कहां की तैयारी है? अब तो आखिरी वक्त है, लेट के अल्लाह के यहाँ रुखसत हो जा, अब किधर की तैयारी है? कहने लगा अबू हुरैरा, एक जगह लेट कर जान देते हुए शर्म आती है। जिस जात ने ऐसे लोग पैदा किए हो, उन नबी के यारों की शान में गुस्ताखी और कोताही। और रहे ये मुतालबे, हमारे तो कान पक गए सुनते सुनते कि फलां के रूट परमानेंट है, फलां का रूट, और दुनिया भर की इबादतों के मरकज अब अपने घरों में है। ये इबादत हमारी समझ में नहीं आई कि इबादत उसकी, घर मेरा ना। ईद के दिन पुलिस आती है ईदगाहों में, भाई ये जो सारे पाकिस्तान में ईद की नमाज पढ़ी जाती है, पुलिस आती है क्यों? थोड़े आदमी होते हैं। बकरा ईद की नमाज पढ़ते हो, पुलिस आती है। ईद उल फितर वो समैयों वाली ईद पढ़ते हो, पुलिस आती है। जुमे के दिन पुलिस आकर मस्जिद को घेरे में लेके खड़ी होती है।
رمضان شریف کے ختم قرآن کے جلسے ہوتے ہیں، تراویہ پڑھتے ہو، پولیس آتی ہے؟ یہ 10ویں محرم کو پولیس کیوں بھاگی پھرے ہے؟ کھیر بٹ رہی ہے، ملیدہ تقسیم ہو رہا ہے. یہ 8 کروڑ مسلمان عید بقرہ عید پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، جمعے پڑھتے ہیں، پولیس والے پولیس لائن میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھے پڑے رہتے ہیں. یہ 10ویں محرم کیا عذاب کا دن ہے، بھاگے پھرے، وائرلیس سیٹ لگا ہوا ہے، ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے چلو، ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے چلو. پتا چلا کہ یہ خود حکومت والوں کو بھی پتا ہے کہ یہ عبادت نہیں، شرارت ہے. جبھی تو آتے ہیں یہ بھاگے بھاگے، سرگوجے والے جنگ آئے، جنگ والے ٹوبے گئے، ٹوبے والے گوجرے گئے، گوجرے والے آگے کھسک گئے. نہ عبادت میں پولیس کے آنے کا کیا مطلب؟ یہ امامت کرتے ہیں، کیا ہے یہ؟ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تمام انتظامیہ کو بھی پتا ہے کہ یہ عبادت کا دن نہیں، یہ گڑبڑ کا دن ہے. جب تمہیں خود معلوم ہے تو تم اس کی اصلاح خود کیوں نہیں کرتے؟ اس کی اصلاح خود کرو. انہیں کہو کہ بھائی شہروں میں الگ الگ ایک کوٹھی یہاں، ایک بنگلہ وہاں، ایک مکان یہاں، ایک اس طرح سے نہیں، تم اپنی الگ مارکیٹ بناؤ اور تم جھوپڑے اپنے الگ ڈالو. انہوں نے تو وہ کام کر رکھا ہے کہ بیسا یا تو بیسوں میں رہے گا نہیں، کسائی کا گھٹا تو کہیں گیا ہی نہیں. کچھ عقل کرو. آدھا ملک بیچ کے تو تم نے پہلے ریوڑیاں چاب لی، اس باقی کی خیر مناؤ. اس کے اندر امن و سلامتی کی جتنی آج ضرورت ہے شاید پہلے کبھی ہوئی ہو، اور یہ بچے گا صحابہ کرام کی ناموس کے صدقے میں. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے یہ ستارے، درخشندہ ستارے، تابندہ ستارے، جنہوں نے ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، تیرا استاد قاری بنے گا، تیرا استاد قاضی بنے گا، تیرا استاد امام بنے گا، تیرا استاد خطیب بنے گا. خدا کی قسم صحابہ وہ ہے جن کا استاد امام الانبیاء ہے. تیرا پیر نقش بندی ہوگا، تیرا پیر قادری ہوگا، تیرا پیر سور وردی ہوگا، تیرا پیر چشتی ہوگا، میرا پیر فلاں ہوگا، تیرا پیر دوسرا تیسرا ہوگا. خدا کی قسم ان صحابہ کو کچھ نہ کہو جن کا پیر امام الانبیاء ہو. صحابہ کرام تو وہ خوش نصیب جماعت ہے جنہوں نے 23 برس تک محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیچھے کھڑے ہو کر بلا ناغہ نمازیں پڑھی. صحابہ بیمار پڑتے تھے، عیادت کے لیے امام الانبیاء تشریف لائے. صحابہ شہید ہوئے، وفات ہو گئی، جنازے کے لیے امام الانبیاء تشریف لائے. صحابہ بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قلم مبارک میں دکھ پہنچا. عرض کیا گیا سارا قافلہ پیاسا ہے، سارے قافلے والوں کو پانی کی اشد ضرورت ہے. اللہ میاں کی حضور میں رحمت والی جھولی پھیلا دی. مالک میرے، دینے والا تو ہے، لینے والا میں ہوں. آج سے نہیں، ازل سے تو دیتا نہ تھکا، میں لیتا نہ تھکوں گا. آواز آئی میرے محبوب، اگر کلیم اللہ کی طرح پتھر میں لکڑی لگوا کر پانی پلایا تو کلیم اور حبیب میں نمایاں فرق کیا ہوگا؟ ایک پانی کا پیالہ لے، اس میں 2 گھونٹ پانی رکھے، 2 بوند رکھ لے، اور یہ پیاری پیاری انگلیاں آپ اس میں رکھ دیں، مجھے اپنی کبریائی کی قسم چشمے میں جاری کر دوں گا. جنگ کے نوجوانوں، تم نے طرح طرح کے مشروب پیے ہوں گے، ہزاروں قسم کے شربت پیے ہوں گے، طرح طرح کی چیزیں دنیا بھر میں پی ہوں گی، ندی نالے چشمے کنویں نلکوں کا پانی پیا ہوگا، پر صحابہ کرام کو جو پانی ملا کائنات انسانی میں کسی کو نصیب نہیں. ایک مسئلہ بتاؤ، جس نے ایمان کی حالت میں کلمہ پڑھنے کے بعد محبت کی نگاہوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھا ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ جس نے حضور کے چہرے انور کو ایمان کی حالت میں دیکھا ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟
صحابی اور جن کو امام الانبیاء کی محبت بھری نظروں نے دیکھا ہو انہیں کیا کہو گے؟ ایک ایک کو پوچھتے تھے فلاں کہاں ہے، اور سب کے لیے رحمت بن کر آئے۔ صحابہ وہ ہیں جنہوں نے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگوں میں، جہاد میں، لڑائی میں بھوک کی وجہ سے پیٹ پہ پتھر باندھے۔ صحابہ وہ ہیں جنہوں نے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں جنگ کی ہے اور 15 دن درختوں کے پتے چبائے۔ صحابہ وہ ہیں جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حکم پر جہاں جانا تھا دریاؤں میں چھلانگیں لگا دی، سمندروں میں چھلانگیں لگا دی، جہاں بھیجا کوئی صحابی مڑ کے نہ آیا، میں جاؤں کیسے؟ اللہ میاں کو صحابہ کرام سے اتنا پیار ہے، فرمایا او لوگوں یہ میرا بلال کالا، یہ حبشی، یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہ مرنے والا، یہ جانثار جس گھوڑے پہ سوار ہو مجھے اس گھوڑے سے بڑا پیار ہے۔ فرمایا گھوڑے سے نہیں، گھوڑے کے پیروں سے بڑا پیار ہے۔ فرمایا پیروں سے نہیں، گھوڑے کے پیروں سے اڑی اڑی خاک کی مجھے قسم ہے، والعادیات ضبحا فالموریات قدحا، مجھے ان گھوڑوں کے پیروں سے اڑی ہوئی گرد و غبار کی قسم جس پہ بلال سوار ہو۔ خدا صحابہ کی تعریف نہیں کرتا، صحابہ کے گھوڑوں کی تعریف کرتا ہے، اور گھوڑوں کی نہیں، گھوڑوں کے پیروں سے اڑی ہوئی خاک کی تعریف کرتا ہے۔ قرآن تو ان گھوڑوں کی تعریف کرتا ہے۔ ہم بڑے خوش قسمت ہیں، تانگے میں سے دن کے دن نکال لو، بس مزے ہی مزے۔ صحابہ کے گھوڑے جن کا احترام دریاؤں نے کیا، سمندروں نے کیا، زمین و آسمان نے کیا، ہواؤں نے غلامی کی۔ سیدنا فاروق اعظم سب کا رضی اللہ تعالی عنہ، تمام صحابہ حضور کے مرید ہیں، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی مراد ہیں۔ اسلام کو فاروق اعظم کی ضرورت تھی، کملی والے نے، کالی کملی والے نے جھولی پھیلا کر خدا سے مانگ کے لیا۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ تم نے کبھی نماز پڑھ کے یہ دعا مانگی یا اللہ میری بربادی کر دے؟ مانگی؟ تم شانے نعوذ باللہ، نبی کو کوئی عقل نہیں میں کیا مانگ رہا ہوں، کس کو مانگ رہا ہوں؟ تم شانے اور عقل مند، تم نے کبھی یہ دعا مانگی یا اللہ جس گھر میں میری شادی ہو میرا سسر پرلے درجے کا پلیت ہو؟ کبھی یہ دعا مانگی؟ تم تو اتنے سیانے کہ سسر بڑا باعزت اور بااکرام ہونا چاہیے، اور بڑا مالدار ہونا چاہیے، اور کوٹھی بنگلے ہونے چاہیے، اور گھنٹی کی ٹنٹی ساتھ لگی ہونی چاہیے۔ تو اتنا سیانا، اور نبی کو نعوذ باللہ اتنی بھی عقل نہیں۔ اللہ پاک جل شانوں سے جھولی پھیلا کے مانگا، الہی حد ہو گئی، مدت گزر گئی، مار کھاتے کھاتے مکے کی گلیوں میں لوگوں نے مارا، جوانوں نے مارا، بوڑھوں نے مارا، اپنوں نے مارا، غیروں نے مارا، خدا کی قسم طائف کے بچوں نے امام الانبیاء کو مارا۔ جب اطلاعات یہ ملی اور اللہ کے پاک پیغمبر، حد ہو گئی، آج تو ابو جندل کے پیر پکڑ کر پہاڑی کے اوپر سے گھسیٹا گیا، چمڑا تو کیا، گوشت تو کیا، ہڈیاں سالم نہ رہی۔ کبھی اطلاع ملتی ہے اور اللہ کے پاک نبی آج تو سیدنا نادیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پانی میں غوطہ دے کر ڈبوئے رکھا، جان نکلنے کو تھی پھر بھی منہ باہر نکلا، اعلان کرتی ہے اللہ احد۔ اطلاعات ہیں، پریشان کن معاملات ہیں، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جولی پھیلائی، الہی خطاب کے بیٹے کو دین کی دولت سے مالا مال کر دے، تیرے اسلام میں جان پڑ جائے گی۔ اور فاروق اسلام کی جان ہے، فاروق اسلام کی شان ہے، فاروق اسلام کی شوکت ہے، فاروق اسلام کی عظمت ہے، فاروق اسلام کا تقدس ہے، فاروق اسلام کی عزت ہے۔ اگر عزت کو چھیڑو گے تو ہندوستان اسلام کو پہنچے گا۔
के लिया। और हल्के पतले को कौन मांगता है भाई? सबको बहादुरों की जरूरत है, सबको बहादुरों की जरूरत है। अगर ये बुज़दिल होता, कमजोर होता, हल्का फुल्का यूं ही होता मेरे जैसा, तो मांगने की क्या जरूरत थी? इमामुल अंबिया जानते थे मक्के का पहलवान है, बहादुर है, जली है। अगर एक फारूक मुसलमान हो गया तो यूं समझो लाखों मुसलमान हो गए। अल्लाह मियां ने कबूल कर लिया। अब जिसने लड़ाई लड़नी हो वो जाओ अल्लाह मियां से लड़े। ये क्यों कबूल की फारूक आजम के हक में दुआ? अब किसी तकड़े से लड़ो ना, कुछ मजहबी आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मांगा। उधर दारुन नदवा में मशवरे हो रहे हैं कि नबूवत को खत्म कर दो, ये किस्सा ही खत्म करो, ये क्या कहानी है? हम सारे चौधरी, हम सारे रईस, हम सारे सरदार, और ये क्या बात है कि एक बात खत्म नहीं हो रही? उन्होंने कहा जब तक नबूवत को कत्ल न कर दिया जाएगा, नऊज बिल्ला मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब तक शहीद न कर दो, उस वक्त तक ये बात नहीं बनेगी। कुरान कहता वयमकुरून वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। उन्होंने भी तदबीर बनाई। अल्लाह फरमाते हैं मैंने भी तदबीर बनाई, मेरी तजवीज कामयाब रही। उधर अल्लाह के नबी ने भी फारूक को मांगा, माशाअल्लाह, इधर मक्के माशाअल्लाह, वालों ने भी फारूक को बुलाया। पता चला कि सबके मतलब का था। अगर नबी की दुआ का तुझे असर मालूम नहीं होता तो दारुन नदवा में जाके घुस जा और मक्के के काफिरों से पूछ कि ये काम तुम खुद क्यों नहीं करते, इसके जिम्मे क्यों लगा रहे हो? बुला के कहने लगे नबी का सर ला दे, तुझे 100 ऊंट इनाम देंगे। 100 ऊंट। ये तैयार हो गए और बात वो कही सिर्फ इनाम वाली नहीं, इन्होंने पूछा कि कत्ल कराना क्यों चाहते हो? कहने लगे हमारा दीन को बड़ा नुकसान हो रहा है, हमारे दीन का बड़ा नुकसान हो रहा है, बाप दादा का दीन। नौजवान तबके को समझाना बड़ा आसान है, पर ये जो पुराने पीपे है ना, खुदा की पनाह हो जी, साढ़े प्यू दादा ये में ना हन, भला तेरा दादा नबी था है? हमारे बाप दादा यूं किया करते थे। तेरे बाप दादा की कोई बात हुज्जत है, कोई दलील है? मैं किसी की जात पे हमला नहीं करता, हालात आजकल ऐसे ही बने हुए हैं। वो किसी का लड़का खड़ा होकर पेशाब कर रहा था, कहने लगे इसके बाप से क्या वो बड़ा बदतमीज हो गया, ये चलो इसके अब्बा के पास चलते हैं। नालायक खड़ा होकर पेशाब करता है, उसे ये पता नहीं था कि तहजीब ऐसी हो गई। गए वालिद के पास, वो हजरत चक्कर काट रहे हैं और पेशाब कर रहे हैं। उन्होंने कहा ये दोनों पाकिस्तानी मालूम होते हैं, इनके दादा के पास चलो, दोनों की शिकायत करेंगे, पोते की भी बेटे की भी। अब बड़े मियाँ चारपाई पे बैठे हैं, हलने जुलने जोगे नहीं, चुल्लू में पेशाब ले और लोगों पे फेंक दे। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। बाप दादा का दीन क्या होता है? बाप दादा का क्या कहना, सुभान। फारूक आजम को कहने लगे कि हमारे दीन का नुकसान हो रहा है, दीन में इन्होंने बड़ा रखना डाला है। उन्होंने कहा अच्छा बाप दादा वाला दीन के? हाँ। उन्होंने कहा लाओ फिर तलवार। लेके चलता है, तेवर बदले हुए हैं, जलाल में है, गुस्से में है। भला फारूक का गुस्सा और छुपा हुआ रह जाए? सबको पता लग गया, मक्के में धलका मच गया कि आज खत्ताब का बेटा जलाल में है। एक सहाबी ने पूछ लिया कि क्या बात है, आज तो बड़े गर्म हो रहे हो। लगा छोड़ो छोड़ो, आज मैं उस किस्से को खत्म कर दूंगा। सारे मक्के में शोर मचा हुआ, आरंभ में गड़बड़ हो गई। लगा बात भी कुछ कि उस नबी को ठिकाने लगाने चला हूं। साहबी कहने लगा नबी को? कि हाँ। कि नबी तक तो बाद में जाना, पहले अपने घर का तो पता लगा ले। तेरी बहन और बहनोई दोनों मुसलमान हो चुके हैं। उन्होंने कहा अच्छा ये दीन मेरे घर में आ गया? कि हाँ। उन्होंने कहा फिर नबी को तो बाद में देखूंगा, पहले अपनों को देखूं, पहले इन अपनों की खबर लूं। माशाअल्लाह। गए दरवाजे पे, अल्लाहु गनी, अगरचे कुरान मजीद मुकम्मल नहीं हुआ,
لیکن مرد عورتوں میں کتنا قرآن کا ذوق تھا، کتنا شوق تھا، کتنی رغبت تھی، کتنی محبت تھی۔ فاطمہ بنت خطاب اور ان کا شوہر دونوں میاں بیوی ایک صحابی سے قرآن کریم یاد کر رہے ہیں، دونوں قرآن مجید سیکھ رہے ہیں۔ آج بڑے بڑے لوگ قرآن مجید نہیں سیکھتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں سیکھتے۔ اگر یہ سیکھ جائے تمام کے تمام اختلافات صحیح ہو سکتے ہیں، تمام کا تمام مسئلہ صحیح ہو سکتا ہے، مگر انگریزی خاطب کا قرآن کے نزدیک نہیں آتا، اسلام کے قریب نہیں آتا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے نزدیک نہیں آتا۔ نہ خود پڑھتے ہیں نہ اپنی اولاد کو پڑھاتے ہیں۔ 2-4 لڑکے جتنے اچھے تنو مند صحت مند ہوں گے تمام کے تمام کالج میں جائیں گے۔ ایک آدھ جس کی لات ماری جائے، جس کی آنکھ ماری جائے، مولانا اس کو قبول فرما لیجیے، آپ قرآن پڑھائیں گے ہم اسے۔ بولا تیری ماں کا پیسہ اسے قرآن پڑھائے گا؟ چنگا مال انگریز واسطے، مویا ہوا مال خدا واسطے۔ پھر بیٹھکاں دے وچ بہ کے گلیاں دے موٹراں تے کہندے مولوی اج کل چنگے نہیں رہے، او مٹیریل تو دیکھو۔ تساں مدرسے دے وچ جیڑا مٹیریل سٹیندے کھڑے ہو، کدائی ہون مٹیریل تے تو نگاہ پاؤ۔ جو جو مٹیریل سٹے سو جو جو مال تیار ہونا ہے نا، مٹیریل دیسی تے مال ولایتی کیسے تیار ہو جائے؟ غریب لوگ، معذور لوگ، پریشان لوگ خدا کا قرآن پڑھتے ہیں۔ جس کا خدا نے پیٹ بھر دیا وہ قرآن نہیں پڑھتا، وہ نبی کا فرمان نہیں سیکھتا۔ سلطان عالمگیر رحمت اللہ علیہ بادشاہ وقت ہے، حکمراں ہے ہندوستان کی پوری زمین کا، اور معلومات تو الگ رہی، قرآن مجید کی معلومات الگ رہی۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 5000 حدیثیں زبانیات تھی۔ بادشاہ کو 5000 حدیثیں زبانیات تھی، اور فتاوا لکھنے کے لیے 40 علماء بٹھا رکھے تھے کہ فتوا لکھو، اور شام کو سنتا تھا، تصحیح کرتا تھا۔ تم فتوا لکھنے کے لیے کس کو بٹھاؤ گے؟ بٹھاؤ گے تو یوں بٹھاؤ گے کہ میرا باپ مر گیا قرآن پڑھ دو۔ مولوی چنگے نہیں، مولوی چنگے نہیں، مولوی کا خط گناہ کیا ہو گیا؟ اور جب تک تیرا باپ نہیں مرتا مولوی کو پتہ ہی نہیں لگتا تیرا گھر کس واڑ میں ہے۔ عقیقے کی دعوت چیئرمین کھائیں گے، عقیقے کی دعوت تھانے دار کھائے گا، ٹی پارٹی میں وہ لوگ شامل ہوں گے۔ کوئی مر جائے گا، بلاؤ فلانے مولوی صاحب کو، فلانے مولوی صاحب کو ہی بلاؤ بھائی۔ جب تک کوئی مرے گا نہیں مولوی کو تیرے گھر کا دروازہ نہیں پتہ لگے گا۔ پھر بتا ہم تیرے جینے کی دعا کریں یا مرنے کی؟ جینے کی دعا ان سے کرا جن کو برفیاں کھلاتا ہے، سموسے کھلاتا ہے۔ مولوی یوں کرتے ہیں، مولویوں نے بیڑا غرق کر دیا۔ یہ جو ہوائی جہاز اغوا کر کے لے گئے تھے یہ کون سے مدرسے کے فارغ التحصیل تھے جی؟ یہ جنگ کی کون سی مسجد کا خطیب ہے ان میں سے کوئی سا؟ اور وہ جو 56 باہر تشریف لے گئے تھے ان میں کون سی مسجد کا امام تھا؟ بابو کا نام لیتے ہوئے ذرا ڈر لگتا ہے نا، ہم یتیم ہیں۔ جو الزام آئے مولوی پہ لگاؤ۔ خدا کی قسم تم نہیں جانتے مولوی کی قدر، جا مسٹر چرچل سے جا کے علماء نے ساری عمر وہ کارنامے انجام دیے اور تم کالج پہ ناز کرتے ہو، ہزاروں کروڑوں اربوں روپیہ خرچ کرتے ہو۔ کالج کی سرزمین نے سر سید احمد پیدا کیا، مسجد کی چٹائی نے مولانا قاسم نانوتوی پیدا کیا، کالج نے لیاقت علی خان پیدا کیا، عبد الرب نستر مرحوم پیدا کیا، نواب ممدوٹ پیدا کیا، مسجد کی چٹائی نے احمد علی لاہوری پیدا کیا، کالج نے ایوب خان پیدا کیا، یحییٰ خان پیدا کیا، مسٹر بھٹو پیدا کیا، مسجد کی چٹائی نے عطا اللہ شاہ بخاری پیدا کیا، مفتی محمود پیدا کیا۔
ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ تمہیں کیا معلوم ہے کہ مفتی محمود کون تھا؟ کیا کہنا سبحان اللہ جاؤ صدر مملکت سے پوچھو. ماشاءاللہ جس وقت مفتی محمود سب قید رحمت اللہ علیہ اللہ کا جنازہ مکان کے سامنے رکھا ہوا تھا تو صدر مملکت وہاں موجود تھے. لوگوں نے بتلایا کہ صدر ضیاء الحق صاحب کبھی مفتی محمود کے چہرے کو دیکھتا تھا اور کبھی مفتی محمود کے محل کے دروازے کو دیکھتا تھا اور آسمان سے پوچھتا تھا کہ خدایا یہی وہ انسان تھا جو اس چار دیواری میں زندگی گزار گیا. عام حالت میں تو کیا، وزارت کے دور میں جس کا مزاج تو کیا بدلتا، جس کا تدبر تو کیا بدلتا، جس کی سیاست تو کیا بدلتی، مفتی محمود کا جوتا بھی نہ بدلا. وہی لباس، وہی حالات اور وہی واقعات آخری دم تک. قاری محمد طیب صاحب مدد ذلہ نے تعزیتی اجلاس کیا دارالعلوم دیوبند میں، تو ایک حدیث سنائی علماء کو کنز العمال کی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی جو صدی کا نچوڑ اور عرق ہوتا ہے، خلاصہ ہوتا ہے، اس کو اللہ پاک صدی کے اخیر میں اٹھاتا ہے اور فرمایا 14ویں صدی کا مجدد اور عرق اور خلاصہ مفتی محمود تھا. کس عظمت کے لوگ پیدا کیے مسجد نے. سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری کو دیکھو، مولانا محمد علی جوہر کو دیکھو، مولانا جعفر تھنیسری کو دیکھو، مولانا یحییٰ پٹنے والوں کو دیکھو، مولانا حمید اللہ سورت والوں کو دیکھو. خدا کی قسم ایک ایک جوہر ایسا پیدا کیا کالج نہ پیدا کر سکا اور نہ پیدا کر سکے گا. اس لیے میں نے بات کہی تھی کہ اس زمانے میں مٹیریل کچھ اور تھا تو اچھا مال تیار ہوتا تھا. اب مٹیریل تم نے خود غلط رکھا ہے تو صحیح مال کہاں سے تیار ہو؟ آؤ مسجد میں، آؤ خدا کے قرآن کے نزدیک. رب ذوالجلال کی قسم جس بیگم پہ رات دن قربان ہوا پھرتا ہے، یہ بیگم تو جنازے کے ساتھ دروازے تک بھی شرم کی ماری نہ جائے گی. جن بہن بیٹیوں پہ لاکھوں روپیہ قربان کرتا ہے، یہ رو پیٹ کر زیادہ سے زیادہ باہر کے دروازے تک جائیں گی. جن عزیزوں اقربا رشتے داروں کے پیچھے لگ کر نہ رشوت سے پرہیز کیا، نہ حرام سے پرہیز کیا، نہ ملاوٹ سے پرہیز کیا، کبھی سوچا تک نہیں، یہ تمام کے تمام قبر تک ساتھ جائیں گے. اور خدا کی قسم اللہ کا قرآن اتنا وفادار ہے، گھر میں بھی تیری ساتھ ہے، نماز جنازہ ہو رہی ہے تیری ساتھ ہے، قبر میں دفن کر کے بیٹے نے مٹی پھینک کر پیٹھ دکھا دی، بھتیجے نے مٹی پھینک کر پیٹھ دکھا دی، داماد نے پیٹھ دکھا دی، چچے نے دکھا دی، سگے بھائی نے پیٹھ پھیر لی. قرآن کہتا گھبرانا میں تیرا ساتھی ہوں. قبر کا ساتھی، حشر کا ساتھی، پلسرات کا ساتھی، عدالت خداوندی تک کا ساتھی، جنت میں ساتھ لے جانے کا ساتھی. بے وفا نہیں، بے وفا نہیں. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے پہ آئے تو اندر سے قرآن کریم کی آواز آئی. سبحان اللہ، کس قدر مبارک ہے وہ گھرانہ جس کے در و دیوار قرآن سنتے ہو، اور کتنا لعنت بھرا ہے وہ گھر جس کے در و دیوار ہر وقت کندریوں کے گیت سے گندے رہتے ہیں. اب تو کوئی بس خالی نہیں. اپا مسلمان تو پہلے لوگ تھے نا، اپا ہے مسلمین. کوئی ٹرک خالی نہیں، کوئی ویگن خالی نہیں، کوئی گھر خالی نہیں. اگر میرے جیسے مولوی کو ریڈیو ٹیپ خریدنے کی توفیق نہیں ہوئی تو برابر والوں کی مہربانی میں کوئی کمی نہیں. کتنا ہی سمجھاؤ. اخبار جنگ نے لکھا عید الفطر کے موقع پر کہ ہمارے غریب ملک کی عورتوں نے عید کے موقع پر جو بال کٹوائے، جو بال بنوائے، ٹھیک کرائے، 1 کروڑ روپیہ خرچ کیا. غریب ملک ہے، غریب. 1 کروڑ روپیہ خرچ کیا عورتوں نے. اور یوں لکھا تھا اخبار نے کہ
सारी रात लाइन लगी रही, नंबर नहीं आया। और लाइन में नई उम्र की लड़कियां नहीं, यूं लिखा था कि दादी अम्मा भी लगी हुई थी, नानी अम्मा भी। यानी जहां लड़कियां लारियां खड़ी थी वहां लाइनों में पुराने पिप्पे भी थे। अब बताओ, कब्र की तैयारी है, बाल कटा रही हैं। इनकी एक फौज बनानी चाहिए, बहुत जल्दी फतह होगी। सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहन और बहनों ही कुरान पढ़ रहे, गैज़ो गज़म में आ गए और भी जोश में आ गए। मेरे घर में कुरान आ गया, मेरे घर में नबूवत आ गई, मेरे घर में तौहीद खुदाबंदी आ गई। क्यों आ गई? दरवाजे को इस जोर से दस्तक दी, अंदर वालों को पता चल गया कि जलाल में है। वो जो सहाबी कुरान करीम पढ़ाने वाला था उसे तो छुपा दिया कि ये गैर आदमी है, मारेगा। मैं बहन हूं, ये बहनोई है, घर की बात है। दरवाजा खोला, दरवाजा खुलती अंदर आए। लग लपेट तो थी नहीं ना, फारूक और लग लपेट। हुजूर ने फरमाया, जिस गली से, जिस शहर से, जिस मोहल्ले से मेरा फारूक गुजर जाए, क़यामत तो आ सकती है, शैतान वहां से नहीं गुजर सकता। मामूली बात नहीं है, नबी ने होली से नहीं मांगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पूछा कि क्या कर रहे थे? जज़ाकल्लाह। आगे आगे जो है वो भी तो फारूक की बहन है, उसने भी उसी छाती का दूध पी रखा जिसका फारूक ने पिया। ये नहीं कहा भाईजान तशरीफ रखो, चाय पियो, दूध पियो, मैं आपके ये बात की बातें हैं। ईमान लग लपेटी करने ही नहीं देता, वरना औरत जात थी, शुरू हो जाती, भाईजान क्या हाल है, कैसी तबीयत है, आज पसीने में कैसे डूबे हुए हो? बिल्कुल नहीं, साफ कहने लगी। उनने कहा तुम क्या पढ़ रहे थे? कहने लगे तुझको क्या मतलब? ईमान बोल रहे हैं, फातिमा नहीं बोल रही। मक्के के बहादुर के सामने बहन यूं अकड़ के बात करे, तुझे क्या मतलब है? बहनोई की तरफ इशारा किया, तुम क्या कर रहे थे? वो कौन सा कहीं से कमजोर आया था, कहने लगा तू होता कौन है पूछने वाला? जुबान मेरी, ईमान मेरा, जान मेरी, घर मेरा, तू कौन है पूछने वाला? ईमान हो और खामोश रह जाए, बड़ा मुश्किल मसला है। ये तो हमने कर रखा है ना दुरंगा हाल। कहता दुरंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा, या सरासर मोम हो या संग हो जा, एक तरफ होके मर। दोनों मियां बीवी अकड़ गए। फारूक ने सोचा मेरी बहादुरी का तो कुछ भी नहीं बना, ये हुआ क्या? आज नया मंजर क्या देख रहा हूं मैं? बस पकड़ लिया बहनोई को, मारा बहनोई को, खून बहा दिया। आखिर घरवाली कब तक देखती, समझा कि ये जरा परे का रिश्तेदार है, मैं बहन हूँ, मेरा माँ जाया भाई है, दूध शरीक भाई है, मैं छुड़ा दूं। आगे बढ़ के कहने लगी, ओ फारूक, ओ मेरे भाई, आज अपनी बहन को क्या बेवा करने का इरादा है? आज खत्म करने का प्रोग्राम है, उजाड़ने आया है? बहनोई को छोड़ दिया, बहन को पिल पड़े, इतना मारा, मार मार के बेहोश कर दिया और हालत ये कर दी, दहन से नाम हकी, दहन से नाम हकी, आंखों से आंसू, मुंह से खून जारी। उमर के दिल पे इस नक्शे से इबरत हो गई तारी। मारा, गैरत दीनी में आकर के मारा। ये मेरी बहन बेदीन क्यों हो गई, ये मेरा बहनों ये बेदीन क्यों हो गया? मैं इनको मारूंगा, मैं इनको मारता जाऊंगा। बहन ईमान वाली है, खुदा की कसम कुरान की ताकत का मुलाजा करो, अल्लाह की ताकत, तौहीद की ताकत का मुलाजा करो। कहने आप हजरात ने इस बयान को पूरा सुना होगा। दोस्तों, बयान अच्छा लगे तो कमेंट में ज़रूर बताना और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। फिर किसी ऐसे ही नेक्स्ट बयान के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।